السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ جنت کے بارے میں سورۃ قاف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ هَذَا مَا تُوعَدُونَ لِكُلِّ أَوَّابٍ حَفِيظٍ مَنْ خَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ وَجَاءَ بِقَلْبٍ مُنِيبٍ أُدْخُلُوهَا بِسَلَامٍ ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد۔ اور جنت متقین کے قریب کر دی جائے گی جو کچھ دور نہ ہوگی، یہ ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، ہر اس شخص کے لیے جو بہت رجوع کرنے والا، خوب حفاظت کرنے والا ہو، جو رحمان سے بن دیکھے ڈر گیا ہو اور رجوع کرنے والا دل لے کر آیا ہو، اس میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ، یہی ہمیشہ رہنے کا دن ہے، ان کے لیے جو کچھ وہ چاہیں گے اس میں ہوگا، اور ہمارے پاس مزید بھی ہے، یعنی اللہ کا دیدار بھی ہے۔ تو جنت کے حالات کے سلسلے میں ہم پڑھ رہے تھے اہل جنت کے گھر والے، تو آج ہم دیکھیں گے پھر اہل جنت کی گفتگو کیا ہوگی۔ گفتگو کا آغاز اختتام سلامتی اور رب کی تعریف پر مبنی ہوگی۔ سورۃ یونس میں فرمایا، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين۔ ان کی دعا ان میں یہ ہوگی، پاک ہے تو اے اللہ، اور ان کی آپس کی دعا ان باغات میں سلام ہوگی، اور ان کی دعا کا خاتمہ یہ ہوگا کہ سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ دنیا میں بھی انسان ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتا رہے اور اللہ کی تعریف کرتا رہے۔ ان کی گفتگو سلامتی پر مبنی ہوگی، کسی قسم کا لغو اور کسی قسم کی دل آزاری کی باتیں نہ ہوں گی۔ سورۃ الواقعہ میں فرمایا، لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما۔ وہاں نہ تو کوئی بےہودہ بات سنیں گے اور نہ ہی کوئی گناہ کی بات، وہ بس ایک دوسرے کو سلام ہی سلام کہا کریں گے۔ سورۃ مریم میں فرمایا، لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا۔ وہ اس میں کوئی لغو بات نہ سنیں گے مگر سلام، یعنی اس کا ایک معنی تو یہ کہ سلام آپس میں کریں گے، دوسرے یہ کہ جو بات کریں گے وہ سلامتی والی بات ہوگی، اس کے اندر کوئی تکلیف والی بات نہیں ہوگی۔ سورۃ ابراہیم میں فرمایا، وَأُدْخِلَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ تَحِيَّتُهُمْ فِيهَا سَلَامٌ۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے، وہ ایسے باغوں میں داخل کیے جائیں گے جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، وہ ان میں اپنے رب کے اذن سے ہمیشہ رہنے والے ہوں گے، ان کی آپس کی دعا اس میں سلام ہوگی یا سلامتی والی ہوگی، لغو اور جھوٹ سے پاک گفتگو ہوگی۔ سورۃ النبا میں فرمایا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، وہاں نہ کوئی بےہودہ بات سنیں گے اور نہ وہ جھوٹ سنیں گے، وہاں وہ دنیا کے حالات کے بارے میں بھی گفتگو کریں گے۔ سورۃ الطور میں فرمایا، وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ قَالُوا إِنَّا كُنَّا قَبْلُ فِي أَهْلِنَا مُشْ
مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. وہ ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر گزشتہ حالات پوچھیں گے، فارغ ہوں گے، اب دنیا میں تو بیٹھ کے حالات ڈسکس کرنے کا موقع ہی کم ہوتا ہے، کہیں گے اس سے پہلے ہم اپنے گھر والوں میں ڈرتے ڈرتے رہا کرتے تھے، گھر والوں میں ڈر کے رہتے تھے، اللہ اکبر، کہ کہیں کوئی گناہ نہ ہو جائے، کہیں کسی پہ زیادتی نہ ہو جائے. انسان کو اگر جنت کا شوق لگ جائے تو دنیا میں بھی جنت مل جائے، کہ گھروں میں اگر اللہ سے ڈر کے رہیں تو کوئی کسی پہ زیادتی نہ کرے، نہ شوہر بیوی پہ، نہ بیوی شوہر کے حق میں، نہ ماں بچوں پہ، نہ بچے ماں کے حق میں، ہر ایک دوسرے کا حق دینے کے لیے تیار رہے. سو آج اللہ نے ہم پر احسان فرمایا اور ہمیں لو کے عذاب سے بچا لیا. ہم اس سے پہلے دنیا میں اسی کو پکارا کرتے تھے، بلا شبہ وہ بڑا احسان کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. دنیا کی پریشانیاں دور ہونے پر رب کا شکر ادا کریں گے. سورۃ فاطر میں ہے، وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي أَذْهَبَ عَنَّا الْحَزَنَ إِنَّ رَبَّنَا لَغَفُورٌ شَكُورٌ. اور وہ کہیں گے، سب تعریف اس اللہ کی ہے جس نے ہم سے غم کو دور کر دیا، بے شک ہمارا رب یقیناً بے حد بخشنے والا نہایت قدردان ہے. اسی طرح ان کی تسبیح اور تحلیل سانس کے ساتھ جاری ہوگی. صحیح مسلم میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اہل جنت جنت میں کھائیں گے اور پیئیں گے لیکن تھوکیں گے نہیں، نہ پیشاب کریں گے، نہ رفع حاجت کریں گے، نہ ہی ناک صاف کریں گے. صحابہ نے پوچھا، پھر ان کے کھانے کا کیا بنے گا، یعنی وہ کھانا جو کھائیں گے تو وہ پیٹ میں کہاں جائے گا؟ آپ نے فرمایا، ایک ڈکار آئے گی اور کستوری کے پسینے کی طرح پسینہ آئے گا، یعنی خوشبو ہوگی. ان کو تسبیح اور ہم اسی طرح فطرت کے اندر الہام کر دیے جائیں گے، جس طرح سانس کو الہام کر کے فطرت میں شامل کر دیا جاتا ہے. یعنی جیسے ہم سانس لیتے ہیں، سو رہے ہوتے ہیں سانس لے رہے ہیں، جاگ رہے ہیں، اٹھتے ہیں، بیٹھتے ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، مگر سانس نہیں رکتا، ایسی ان کی تسبیح نہیں رکے گی، یعنی وہ خود بخود ان پر جاری ہوتی رہے گی. دنیا میں کوشش کرتے ہیں، ادھر شروع کرتے ہیں، ادھر کوئی بات ہو جاتی ہے، وہ بھول جاتے ہیں کہاں سے کیا کر رہے تھے، لیکن وہاں یہ ہے کہ وہ خود بخود ہی جاری رہے گی سانس کی طرح. اور صبح شام اللہ کی تسبیح کریں گے، یسبحون اللہ بکرتم و عشیہ. پھر اہل جنت کی کچھ خواہشات بھی پوری کی جائیں گی. سب سے پہلی بات تو یہ کہ جنت میں ہر خواہش پوری ہوگی. سورۃ الانبیاء میں آتا ہے، لا يسمعون حسیسها وهم فی ما اشتهت انفسهم خالدون. وہ اس کی آہٹ نہیں سنیں گے اور وہ اس میں جیسے ان کے دل چاہیں گے ہمیشہ رہنے والے ہیں. وہم فی مشتحت انفسہم خالدون، یعنی جو جو چیزیں وہ چاہیں گے وہ سب ان کو ملیں گی. سورۃ فصلت میں آتا ہے، نحن اولیاؤکم فی الحیاۃ الدنیا وفی الاخرہ ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. اور تمہارے لیے اس میں وہ کچھ ہے جو تمہارے دل چاہیں گے، اور تمہارے لیے اس میں وہ کچھ ہے جو تم مانگو گے. یعنی دل کی خواہش بھی پوری ہوتی رہے گی اور جو زبان سے مانگو گے وہ بھی ملے گا. سورۃ زخرف میں آتا ہے، يُطَافُ عَلَيْهِم بِصِحَافٍ مِّن ذَهَبٍ وَأَكْوَابٍ وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. اور اس میں وہ چیز ہوگی جس کی دل خواہش کریں گے اور آنکھیں لذت پائیں گی، یعنی دیکھ کے بھی خوش ہو جائیں گے، اور اس میں تم ہمیشہ رہنے والے ہو. سورۃ قاف میں فرمایا، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. ان کے لیے جو کچھ وہ چاہیں گے اس میں ہوگا اور ہمارے پاس مزید بھی ہے اور بھی ہے. سورۃ یاسین میں فرمایا، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
سلام قولا من رب الرحیم. ان کے لیے اس میں بہت پھل ہوں گے اور ان کے لیے اس میں وہ کچھ ہے جو طلب کریں گے. سلام ہو اس رب کی طرف سے کہا جائے گا جو بے حد مہربان ہے. سلام قولا من رب الرحیم. پسند کے پھل اور گوشت ہوگا. سورۃ طور میں فرمایا وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ. اور ہم انہیں پھل اور گوشت زیادہ دیں گے اس میں سے جو وہ چاہیں گے. اسی طرح دیگر خواہشات بھی جو انسان کی دنیا میں جیسے ہوتی ہیں, مثلاً اگر کسی کو جنت میں کھیتی باڑی کی خواہش ہوئی تو وہ بھی پوری کر دی جائے گی. صحیح بخاری میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہل جنت میں سے ایک شخص اپنے رب سے کھیتی کرنے کی اجازت چاہے گا, اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا کیا اپنی موجودہ حالت پہ تو راضی نہیں, یعنی مفت میں سب کچھ مل رہا ہے. وہ کہے گا کیوں نہیں, لیکن میرا دل چاہتا ہے کہ میں کھیتی باڑی کروں. آپ نے فرمایا کہ پھر وہ بیج ڈالے گا, پلک جھپکنے میں اگ جائے گا, پک بھی جائے گا, کاٹ بھی لے گا, اور اس کے غلے کے کھلیان پہاڑوں کے برابر ہوں گے. دنیا میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب غلہ نکالتے ہیں تو چھوٹ چھوٹ ڈھیریاں لگاتے ہیں, وہ پہاڑوں جتنی ہوں گی. اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے ابن آدم اسے رکھ لے, یعنی جب یہ ہو جائے گا تو کہا جائے گا اب رکھ لو, تجھے کوئی چیز آسودہ نہیں کر سکتی. یعنی پوری جنت بھی مل گئی پھر بھی کچھ اور شوق پیدا ہو گیا. یعنی انسان کے اندر انسٹنکٹ میں ہے یہ چیز کہ اس کو مزید کی طلب رہتی ہے, کچھ اور کروں کچھ اور کروں. اسی طرح اولاد کی خواہش پوری ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی مومن جنت میں اولاد کی خواہش کرے گا تو صرف ایک گھڑی میں حمل, پیدائش اور اس کی عمر اس جنتی کی خواہش کے مطابق ہو جائے گی. بالکل نیو بورن چاہیے یا ایک سال کا چاہیے, کتنا چاہیے, تو عمر اس جنتی کی خواہش کے مطابق ہو جائے گی. پھر جنت میں بازار بھی ہوں گے اور حسن و جمال کو بڑھانے والے. دنیا میں تو بازار میں ہو کر آئے تو آپ کو نہانے کی ضرورت رہ جاتی ہے کہ اتنی پولوشن ہوتی ہے. حضرت انس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہل جنت کے لیے ایک بازار لگایا جائے گا جہاں وہ ہر جمعہ کو آیا کریں گے. اس میں مشک کے ٹیلے ہوں گے, جب وہ اس بازار کی طرف نکلیں گے تو ہوا چلے گی جس سے ان کے چہروں, کپڑوں اور گھروں میں مشک بھر جائے گی اور اس سے ان کا حسن و جمال مزید بڑھ جائے گا. جب وہ اپنے اہل خانہ کے پاس واپس آئیں گے تو وہ کہیں گے کہ یہاں سے جانے کے بعد تو تمہارے حسن و جمال میں مزید اضافہ ہو گیا. وہ لوگ اپنے اہل خانہ سے کہیں گے ہمارے پیچھے تو تمہارا حسن و جمال بھی خوب بڑھ گیا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جنت میں حسن و جمال بڑھتا چلا جائے گا انسان کا. دنیا میں تو کم ہوتا جاتا ہے وقت کے ساتھ ساتھ, خصوصاً بڑھاپے میں, لیکن وہاں پر ایسا نہیں ہوگا. یعنی ایجنگ تو ہے ہی نہیں نا, ہمیشہ ہی جوان رہیں گے. اور پھر یہ ہے کہ جہنم والوں کی سزا بھی بڑھتی رہے گی. فلن نزیدکم الا عذابا. جنت کی خوشبو, جنت کی خوشبو دور دور سے آئے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک جنت کی خوشبو 500 سال کی مسافت سے بھی پائی جائے گی. یعنی جنت سے باہر